हाय हाय हाय, ट्यूबवेल चल रहा है जी, तो दिल कर रहा है जी नहाने का। अभी मैं बाइक लगाता हूँ इधर, फिर मैं इधर से जाऊँगा जी खेतों के अंदर से होता हुआ। आगे आ गई हैं जी लाइनें, रेल गाड़ी की लाइनें आ गई हैं। अभी हमने ये इधर से क्रॉस करनी है, फिर हमने जाना है जी वो सामने। और हमने जाना कहाँ है ये तो आपको बताया ही नहीं, ये भी आपको बताते चलें। बैल नहीं बजी। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो इसी के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। अपने जी बहुत प्यारे कस्टमर हैं, उनके घर जा रहे हैं काम करने। कहाँ जा रहे हैं चलते हैं आपको भी साथ लेके। तो फुल इंजॉय वाला व्लॉग है। व्लॉग अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। जल्दी से सामान निकालते हैं और फिर लेके चलते हैं आपको साथ साथ। अभी अभी भाई को कॉल की है, उनसे पूछा है कोई सामान वगैरह तो नहीं लेके आने वाला। तो उन्होंने बोला है कि सामान बिल्कुल तूफ़ान की वजह से ना डिशों की हालत बुरी हुई पड़ी है, सामान अपना ज़रूरत के मुताबिक साथ ले आएँ, हो सकता है काफ़ी कोई सामान लग जाए। तो अभी मैं इधर से ये प्लेटें भी लेने लगे हैं, बाकी सामान ले लिया है, थोड़ा बहुत रहा है वो निकाल के तो फिर पहुंचते हैं जी। तो दुकान से हम निकल आए हैं, अभी हम रास्ते में खड़े हैं। हमने जाना कहाँ है ये तो आपको बताया ही नहीं, ये भी आपको बताते चलें। हमारी साइड पे इधर एक शुगर मिल है, शाहताज शुगर मिल, उससे आगे जाना है हमने। उससे आगे हमारे कस्टमर हैं, बहुत ही पुराने और बहुत ही प्यारे कस्टमर हैं। उनके यहाँ आज हम जा रहे हैं, उनकी डिशों का कोई सेटअप ख़राब हुआ है तो उधर पहुँचते हैं। तो चल के आपको दिखाते हैं कि डिशों की क्या सूरत हाल है और हम काम कैसे करते हैं। व्लॉग अच्छा लगे तो एक बार फिर कह रहा हूँ कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। तो अभी चलते हैं। पीछे आप साइडों पे सारा मेरे माहौल देख रहे हैं, हर तरफ सब्ज़ा हरियाली। तो ये है जी विलेज लाइफ। विलेज लाइफ किस किस को पसंद है ज़रा नीचे कमेंट्स करें, लाजमी लाजमी लाजमी। और अपने अपने विलेज का नाम भी बताएं। अगर आप किसी सिटी से वीडियो देख रहे हैं तो अपने सिटी का नाम भी नीचे लिखें। रास्ता है जी कच्चा और ये आप देख रहे हैं इस साइड से, ये इधर से ना जो ज़मींदार है ना वो अपनी खेतों में से मिट्टी उठवा रहे हैं। पठान जो से इनको लालच देते हैं, भाई इतने का हम मिट्टी आपका ठेका लेंगे तो हमें इधर से मिट्टी उठाने दें। वो इधर से मिट्टी शिट्टी उठा के ले जाते हैं और रास्ते की हालत देखें, रास्ते की हालत जनाब सत्यानाश कर देते हैं रास्ते का। इतना अच्छा रास्ता था ना ये पहले, तो अभी देख लें रास्ते की हालत क्या हुई पड़ी है। आय हाय, इधर से देखिए, आय हाय। ये अभी इस साइड से रास्ता थोड़ा ठीक है, क्योंकि इधर अभी पठान नहीं ना है। पठान जिधर भी जाते हैं तबाही फेर देते हैं। इस टोटे से भी उठाया हुआ है उन्होंने। तो ये भी हमारे प्यारे कस्टमर हैं जी। तो तकरीबन ये सारा एरिया अपने पास ही है। तो आज गर्मी की शिद्दत में भी काफ़ी इजाफा है, 3-4 दिनों से बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो कल मैं एक ACD करने गया हुआ था बैंक में, तो उधर इतनी ज़्यादा गर्मी थी, तकरीबन आधा घंटा हमारा लगा और कपड़े ऐसे पानी पानी हो गए थे सारे। इतनी गर्मी थी कल, शदीद किस्म की गर्मी थी। आज कल की निस्बत जो है ना कम लग रही है गर्मी, क्योंकि कल तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी। पता नहीं अभी सुबह का टाइम है, सुबह का तो नहीं खाया, तकरीबन 12 होने वाले हैं। तो आज फ्राइडे है, फ्राइडे को वैसे हम शॉप से छुट्टी करते हैं। तो ये हमारे 1-2 कस्टमर थे, उन्होंने बोला कि हमें भी फ्राइडे वाले दिन ही फ्री होते हैं हम भी, तो आप लाजमी आए। मैंने कहा जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह जी आधे रास्ते हम पहुंच आए हैं। आगे आ गई हैं जी लाइनें, रेल गाड़ी की लाइनें आ गई हैं। अभी हमने ये इधर से क्रॉस करनी है, फिर हमने जाना है जी वो सामने। और इधर से वो सामने जो है ना वो सामने कोठी नज़र आ रही है, उस रैश पे हमें पहुंच रहे हैं। अभी जल्दी से ये क्रॉस करते हैं, इधर से क्रॉस करना थोड़ा सा मुश्किल है। निकल आए जी, ओके ओके हो गए। हाल आ रही है, हाल सुन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी खैर करिए से हम पहुंच आए हैं। अभी बैल देते हैं, फिर जाएंगे जी ऊपर चल के काम करेंगे। बैल नहीं बजी। अभी वेट कर रहे हैं, भाई आते हैं तो फिर चलते हैं जी ऊपर चल के इनका काम सारा देखते हैं, फिर सारा आपको भी दिखाते हैं। छत पे आ गए हैं। ये एक डिश पड़ी हुई है, इसकी हालत आप देख रहे हैं। ये सारे इसके सामान सारा इसका उतरा पड़ा। एक डिश हमने उठा के वो रखी है छाँव के अंदर। पहले उस डिश का काम सारा कंप्लीट करते हैं, फिर इस डिश का कंप्लीट करेंगे। ये इधर से नहीं उठाई क्योंकि इसके पीछे आप देख रहे हैं वज़न काफ़ी है, तो इसको इधर ही प्लेट लगा के नहीं तो इसको इधर ही रेडी कर देंगे। उसका काम थोड़ा ज़्यादा है, इधर धूप थी, मैंने कहा उधर छाँव में रख के ना फिर उसका सारा काम क्लियर करते हैं। अभी सारा काम क्लियर करके फिर मिलते हैं जी आपसे। तो एक दफ़ा मैं आपको ना साइडों का व्यू दिखा दूँ। ये देखें जी विलेज लाइफ, ये है जी गांव का माहौल, हर तरफ हरियाली और बीच बीच में चंद घर हैं।
باقی سارے کھیت ہیں. ابھی جلدی سے کام کمپلیٹ کرتے ہیں. بھائی کو میں نے بولا نیچے جائیں, جا کے ٹھنڈا پانی لے کے آئیں, کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے ساتھ ساتھ پانی بھی پئیں گے ٹھنڈا, ساتھ ساتھ میں کام کریں گے. ہائے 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 ہائے, جوس بنا ہوا ہے, جوس لے کے آئے ہمارے لیے اسپیشل. بھائی کو میں نے بولا تھا سادہ پانی لے کے آئیں, وہ ساتھ میں جوس بھی لے آئیں. نہیں ریساں پائی دیاں. الحمدللہ جی کام سارا کمپلیٹ کر دیا ہے. گرمی کی شدت آپ دیکھ رہے ہیں, پسینہ آپ میرے چہرے پہ دیکھ رہے ہوں کہ کتنی شدید گرمی ہے. ابھی پانی پھر پینے لگا ہوں, کیونکہ سارا دن پانی پیتا ہی گزر جاتا ہے. تو یہ ڈشوں کا سیٹ اپ ہم نے کلیئر کر دیا. اس سائڈ پہ ہم نے بڑی لائن بھی نہیں لگائی, کیونکہ جو ARY والے چینل ہے نا وہ چلے گئے ہیں 76 ڈگری پہ, اس لیے صرف NS6 اور پاک سائڈ چلائی ہے. تو باقی ابھی سامان سمیٹ کے نیچے جائیں گے, جا کے پھر نیچے سے اگر کوئی مسئلہ ہوا ریسیور سے وہ کلیئر کریں گے. کلیئر کر کے پھر یہاں سے نکلیں گے. پھر جانا ہے جی ایک اور کام بھی, ان کا بھی سامان ہم ساتھ ہی لے آئے ہوئے تھے. رستے میں ہی ان کی بھی رہائش پڑتی ہے, اس لیے ہم نے بولا کہ یہ پہلے کلیئر کریں, اس کے بعد پھر ان کا کلیئر کریں گے. کر کے تو پھر انشاءاللہ جی واپسی چلے جائیں گے گھر, کیونکہ آج فرائیڈے ہے اس لیے چھٹی ہے. تو ایک دو کام یہ ضروری تھے, میں نے کہا یہ چلے جا کے کمپلیٹ کر رہے ہیں. آج جمعہ بھی ہے, جمعہ بھی پڑھنے جانا ہے. جمعے کا بھی ٹائم ہو جانا ہے, ابھی اذانیں ہو رہی ہیں, تقریباً 1 گھنٹہ ہے ابھی جمعے کی نماز میں. تو امید ہے یہ کام کلیئر کر کے ہم پہنچ جائیں گے جمعے کے ٹائم پہ جمعہ پڑھیں گے. اگر جمعے کا ٹائم پہلے ہو گیا, ہم لیٹ ہو گئے, تو پھر پہلے جا کے ہم جمعہ پڑھیں گے, پھر جا کے باقی کا کام کلیئر کریں گے. الحمدللہ جی کام ان کا سارا کمپلیٹ کر دیا ہے. تو ابھی دوسرے بھائی کو کال کرنے لگے ہیں جن کا کام کرنا ہے, ان سے پوچھتے ہیں اگر تو وہ گھر ہیں. کال آ گئی ہے جی اپنے گھر سے. ہلو جی, تو ابھی بھائی کو کال کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں اگر تو گھر ہیں تو پھر جا کے ان کا بھی کرتے ہیں کام, نہ ہوئے تو پھر جمعے کے بعد صحیح. بیل جا رہی ہے ابھی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام بھائی کی حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. گھر ہی ہو؟ سٹینڈ واسطے آنا ہے, سٹینڈ لانے LCD دے. لے کے آ گئے ہو یا جی اتھے ہی ہو؟ میرے کول ہے بھائی سامان تہاڈا, تو میں اگے تہاڈے ڈیرے تو اگے ڈیرا ایک اودے آئے ہیں, تے تھون واپسی نکلن لگا تہاڈے حال. نہیں جمعے تو پہلے لا سکتے ہو تو ٹھیک, نہیں تو میں جمعے تو بعد لا لو. جمعہ کنے بجے تہاڈا؟ جمعہ کنے بجے پڑھیندا جے؟ 2 بجے. 2 بجے, ایک ہو گیا. چلو ویکھ لو, جمعے تو بعد دا رکھنا ہے, پھر پچھلے ٹائم دا رکھ لو. چلو ٹھیک, تو پچھلے بار جس ٹائم کال ماریا میں آ جاؤں. جی ٹھڈے ٹائم جڑا نہیں دھوپ تھلے ہوئے تے نا پھر آ جاندے. جی ٹھیک. اوکے جی, اوکے, اللہ. سن تو لیا ہوگا آپ نے, پھر بھی بتا دیتے ہیں. ابھی جمعے کے بعد آئیں گے, ابھی جمعے کا ٹائم ہونے والا ہے, تقریباً 1 گھنٹہ رہ گیا. جاتے نہاتے دھوتے ٹائم ہو جانا ہے, پھر جا کے جمعہ کی نماز پڑھیں گے. جمعے کی نماز پڑھ کے تو پھر انشاءاللہ پچھلے ٹائم جب دھوپ نیچے ہو جائے گی نا, پھر آئیں گے, پھر ان کا کلیئر کر کے جائیں گے. تو ابھی ہم ادھر سے جانے لگیں جی واپسی سیدھا گھر. ٹیوب ویل چل رہا ہے جی, تو دل کر رہا ہے جی نہانے کا. ابھی میں بائک لگاتا ہوں ادھر, پھر میں ادھر سے جاؤں گا جی کھیتوں کے اندر سے ہوتا ہوا, ادھر چل کے نہاتے ہیں ایک دفعہ. آئے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی, مزہ آ جائے گا. چلتے ہیں جی, آؤ جی پھر چلیں. بائک کو ادھر ہی لگاتے ہیں. باقی ہم اپنا میٹر جو ہے نا وہ ساتھ ہی لے کے جائیں گے. باقی سامان ادھر نکال کے رکھ دیں گے, پھر نہائیں گے. ادھر سے رستہ اس طرح کا ہی لگ رہا ہے. چلتے ہیں پھر, جو ہوگا دیکھا جائے گا. ہائے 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 ہائے. ٹھیک ہے جی, ایزی ہے, کون ہی مسئلہ بنا. میں نے کہا گیلی ہوگی زمین ساری, تو لگتا ہے اندر ہی تمام ہو جائیں گے ہم. خیر ایزی ہے, مشکل نہیں ہے. تو ابھی یہ سامنے پیٹر ہے جی, اس میں ہم نہاتے ہیں. آگے والا جو ایریا ہے نا, یہ آگے والا یہ نیچے زمین جو ہوتی ہے کھیت ہے, یہ زیادہ گیلا ہے. ہائے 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 ہائے, ہاں ہاں ہاں, وہ بڑی کمال کی بنی ہوئی ہے جی. دکھاتا ہوں میں ابھی آپ کو. چسیں آ جائیں گی, چسیں نہ آگے. آئے ہائے ہائے ہائے, چھوٹی سی ہو رہی ہے یہ دیکھیں. ہاں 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 ہاں, کیسا مزہ آئے گا نہا کے. نظارے نظارے نظارے. میں ابھی نہاتا ہوں, انجوائے کرتا ہوں, اور آپ مجھے دیکھ کر انجوائے کریں. سامان میں اپنا باقی کا فی الحال رکھتا ہوں ادھر ہی. موبائل ہے, وائلٹ ہے, یہ میٹر ہے میرا, یہ بڑا قیمتی ہے. چیزیں تو ساری قیمتی ہیں. یہ گیا جی میرا آئی فون. ابھی دوسرا سامان بھی نکالتے ہیں. سامان ڈھیر سارا اکٹھا کیا ہوا ہوتا ہے پاکٹ میں. یہ دوسرا موبائل, سیل, ایئرپورٹ,
چیز اور لیڈیں. یہ دیکھیں یہ سارا سامان میری پاکٹ میں تھا. ہاں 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 ہاں. ابھی پاکٹ خالی ہو گئی ہے. ابھی ہم نہاتے ہیں جی. آئے آئے ہائے. سواد آ گیا سواد. مزے مزے آ گئے. ٹھنڈا فل ٹھنڈا پانی ہے. فل انجوائے والا ماحول ہے. ہاں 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 ہاں. اس سائڈ پہ دیکھیں وہ آگے انہوں نے بند لگایا ہوا ہے. اس سائڈ سے بند کھولا ہوا ہے. ایسے پانی جا رہا ہے. آگے یہ ساتھ والے کھیت کو پانی لگایا ہوا ہے انہوں نے. تو یہ ٹیوب ویل ہے جی پلیٹوں کے اوپر. وہ اس کا بریکر لگا ہوا ہے. یہ وائر اس کی جا رہی ہے آگے اس سائڈ سے. کہیں پلیٹیں ان کی لگی ہوئی ہیں. تو آج کل سولر والا سسٹم ہے بھائی. بجلی والا چکر مکر نہیں ہے. فل مزہ آ گیا بھائی. فل مزہ ہے. فل مزے ہوں. میں اکیلے ہی. پہلے میں ادھر سے گزرا ہوں تو پہلے کافی عوام نہ آ رہی تھی. ابھی میں اکیلا ہوں. مزے فل مزے آ گیا بھائی. جگہ پہ نیچے جو ہے نا بڑی کمال کی بنائی ہوئی ہے. بیٹھ کے نہاؤ لیٹ کے نہاؤ جیسے مرضی نہاؤ. فلی انجوائے. تو بھی جی کافی نہا لیا ہے. زیادہ ہم نہیں نہائیں گے کیونکہ پھر جمعے کی نماز کے لیے بھی لیٹ ہو جائیں گے. ابھی ہم نکلنے لگے ہیں. جلدی پہنچتے ہیں جی. گھر جا کے ملتے ہیں آپ کو. ہائے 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 بھائی گرمی کی شدت اتنی زیادہ ہے. ابھی آدھے راستے میں ہی پہنچے تھے تو کپڑے خشک ہو گئے تھے. آدھے سے زیادہ کپڑے خشک ہو گئے. پہنچے ہیں جی گھر. ابھی ٹائم ہو گیا 1:30 ہو گیا. 2 بجے جمعہ. پھر جمعے کی نماز پڑھ کے آتے ہیں. نماز پڑھ آئے ہیں جی جمعے دی. آگے سو گئے تھے تھوڑی دیر سوئے ہیں. اس کے بعد ابھی پھر اٹھے ہیں. اٹھ کے ابھی پھر نہائے ہیں. نہا کے ابھی ہم جا رہے ہیں جی گاؤں. تو آج کا ولاگ ادھر ہی ختم کرتے ہیں. ملتے ہیں جناب آپ کو نیکسٹ ولاگ میں. دعا میں یاد رکھے گا. ولاگ اچھا لگا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. لائک شیئر ضرور کریں اور ساتھ دیتے رہیں. بائے بائے. اللہ حافظ.